अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे वीडियो को लाइक शेयर और जो हजरात नए हैं वो हमारे चैनल उम्मत-ए-नबी को सब्सक्राइब कर लीजिए। खल्लाक़े कायनात कलाम मुक़द्दस में इरशाद फरमाता है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। ऐ महबूब, हमने आपको सारी कायनात के लिए रहमत बनाकर भेजा। मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को अल्लाह जल्ला मजदहू ने पूरी कायनात के लिए यकसां रहमत बनाकर भेजा। ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ़ अमीरों के लिए रहमत हैं, या सिर्फ़ मालदारों के लिए रहमत हैं, या सिर्फ़ अहले ख़ानदान के लिए रहमत हैं, या सिर्फ़ गरीबों के लिए रहमत हैं, या सिर्फ़ अपनी उम्मतियों के लिए रहमत हैं, या सिर्फ़ मजूसियों के लिए रहमत है। ऐसा कुछ नहीं, बल्कि अल्लाह जिस जिस जगह का रब है, जिस जिस चीज़ का रब है, मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उस जगह के लिए, उस चीज़ के लिए रहमत बनकर तशरीफ़ लाए हैं। मेरे आका की रहमत आम है। यही वजह है कि शायर ने कहा, रहमत रसूल पाक की हर शय पे आम है। रहमत रसूल पाक की हर शय पे आम है। हर गुल में, हर शजर में मोहम्मद का नाम है। हर गुल में, हर शजर में मोहम्मद का नाम है। मेरे आका ऐसे करीम नबी हैं, ऐसे रहीम नबी हैं कि अगर मैं अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत की दास्तान आपको बताता चलूँ, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी कायनात के लिए रहमत हैं, सारे लोगों के लिए रहमत हैं, चाहे वो उम्मते इजाबत हो, चाहे वो उम्मते दावत हो, कोई भी उम्मत हो, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत हर एक के लिए आम है। इससे कोई मुस्तस्ना नहीं है। सारी कायनात के लिए परवरदिगारे आलम ने अपने महबूब को रहमत बनाकर भेजा है। सारी कायनात के लिए, सारी खिलकत के लिए अल्लाह ने अपने महबूब को रहमत बनाकर भेजा है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहीमी और करीमी देखते जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का शरीफ को फतह किया था और आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज्जो शान के साथ मक्का शरीफ में दाखिल हुए थे, आप ऊँटनी की कोहान पे बैठे हुए हैं। आपका सरे नियाज ऊँटनी की कोहान से लगा हुआ है, झुका हुआ है। असहाबे मुस्तफ़ा समझ रहे हैं कि आज बदले का दिन है। आज तो उन लोगों से बदला लिया जाएगा जिसने हमें परेशान किया था। आज तो उन लोगों से बदला लिया जाएगा जिसने हमें सताया था। आज तो उन लोगों से बदला लिया जाएगा जिसने हमें मक्का से भगाया था। आज तो उन लोगों से बदला लिया जाएगा जिसने बिलाल को सताया था, जिसने सुहैब को सूली पर चढ़ाया था। आज तो उन लोगों से बदला लिया जाएगा जिसने हम लोगों को परेशान किया था, जिसने इस्लाम को मिटाने की कोशिश की थी। आज तो उन लोगों से बदला लिया जाएगा। आज तो बदले का दिन है। लेकिन मेरे आका की रहमत देखें। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ऐ मेरे असहाब, आज बदले का दिन नहीं है, बल्कि आज मरहमत का दिन है। आज तो रहमत का दिन है। आज किसी से कोई बदला नहीं लिया जाएगा। कुफ्फारे मक्का परेशान थे कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम लोगों ने सताया था, हम लोगों ने तकलीफें दी थी, हम लोगों ने परेशान किया था, हम लोगों ने उन्हें यहाँ से भागने पर मजबूर किया था, हम लोगों ने उन्हें हर तरह की अज़ियत दी थी। लेकिन फिर भी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहम फरमा रहे हैं। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, आज किसी से कोई बदला नहीं लिया जाएगा। आज बदले का दिन नहीं है, बल्कि आज मरहमत का दिन है। आज तो रहम करने का दिन है। असहाबे मुस्तफ़ा सोच रहे थे शायद नबी ये कौनैन इजाजत देंगे, फला कुफ्फार को लाओ उसकी गर्दन उड़ा दो, फला कुफ्फार को लाओ उसकी गर्दन उड़ा दो। लेकिन मेरे आका ने ऐसा नहीं किया, बल्कि जमाने वाले को एक पैगाम देता
ہوا زمانے والے کو ایک پیغام دیا، اے لوگوں سنو سنو، دیکھو آج پاور میرے ہاتھ میں ہے، آج طاقت میرے ہاتھ میں ہے، آج سب کچھ میرے ہاتھ میں ہے، اگر میں چاہوں تو زمانے والے کفاران مکہ کے سر کو قلم کر سکتا ہوں، اگر میں چاہوں تو کفاران مکہ کو سزائیں دے سکتا ہوں، اگر میں چاہوں تو پریشانی کا بدلہ لے سکتا ہوں، اگر میں چاہوں تو اذیت دینے والوں کو سزا دے سکتا ہوں، لیکن چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے رحیم بنا کر بھیجا، مجھے کریم بنا کر بھیجا، ساری کائنات کے لیے مجھے رحمت بنا کر بھیجا، اس لیے جب رب کائنات نے مجھے رحمت بنا کر بھیجا ہے تو میری رحمت کو یہ گوارا نہیں ہے کہ میں کسی کو تکلیف پہنچاؤں، کسی کو پریشان کروں، بلکہ آج میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم نے فرما دیا آج سب کے لیے امان ہے، آج سب کے لیے امان ہے، ان لوگوں کے لیے بھی امان ہے جس نے مجھے ستایا تھا، ان لوگوں کے لیے بھی امان ہے جس نے مجھے پریشان کیا تھا، ان لوگوں کے لیے بھی امان ہے جس نے مجھے ایذائیں دی تھی، جس نے مجھے تکلیفیں دی تھی۔ آج میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم پاور میں رہتے ہوئے سب کو امان دے رہے ہیں، اس لیے کہ اللہ نے آپ کو ساری کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ حضرات محترم، میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب کعبۃ اللہ شریف کے قریب پہنچتے ہیں تو عثمان بن طلحہ کے پاس کعبۃ اللہ شریف کی چابی تھی۔ وہی عثمان بن طلحہ ہیں کہ ایک مرتبہ مکے میں نبی کونین نے عثمان بن طلحہ سے کعبۃ اللہ کی چابی مانگی تھی اور کہا تھا عثمان مجھے کعبۃ اللہ کا طواف کرنا ہے، کعبۃ اللہ کے اندر داخل ہونا ہے، مجھے کعبۃ اللہ کی چابی دو۔ عثمان بن طلحہ نے چابی دینے سے انکار کر دیا تھا، کہا تھا میں آپ کو چابی نہیں دے سکتا، اس لیے کہ آپ میرے مذہب کی توہین کرتے ہیں، میرے بتوں کو برا بھلا کہتے ہیں، اس لیے میں آپ کو کعبۃ اللہ کی چابی نہیں دے سکتا۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم نے اس وقت ارشاد فرمایا تھا، اے عثمان ابن طلحہ سنو سنو، یہ چابی جو آج تمہارے پاس ہے کل میرے پاس ہوگی اور تم خود اپنے ہاتھ سے اس چابی کو دو گے۔ صحابہ مصطفیٰ ہے نبی کونین کے سامنے، میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں عثمان بن طلحہ کہاں ہے، لاؤ چابی۔ عثمان بن طلحہ نے چابی کو لیا، چابی کو نبی کونین کی طرف بڑھایا۔ آقا کریم فرماتے ہیں اے عثمان میں نے کہا تھا نا ایک دن یہ چابی تم میرے حوالے کرو گے، ایک دن یہ چابی تم مجھے خود بخود دو گے۔ آقا کریم کے اس فرمان سے عثمان بن طلحہ شرمندگی کے آثار اس کے چہرے پر نمایاں ہو جاتے ہیں۔ میرے آقا نے کعبۃ اللہ کا دروازہ کھولا، کھولنے کے بعد پھر اندر گئے، باہر آئے، اس کے بعد کعبۃ اللہ کو مقفل کیا اور اس کے بعد اس چابی کو عثمان ابن طلحہ کی طرف بڑھایا اور کہا ہے عثمان ابن طلحہ یہ چابی تم ہی رکھو اور صبح قیامت تک کعبۃ اللہ کی چابی تمہاری نسلوں ہی میں رہے گا۔ میرے آقا چابی بڑھا رہے تھے کعبۃ اللہ کی، ادھر عثمان ابن طلحہ کا دل نبی کونین کی طرف مائل ہو رہا تھا۔ میرے آقا کے چابی بڑھاتے ہی عثمان ابن طلحہ نے پڑھا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ۔ عثمان بن طلحہ کہنے پر مجبور ہو گئے کہ میں نے جسے چابی دینے سے منع کیا تھا آج وہ طاقت و قوت میں ہے، آج وہ پاور میں ہے، اگر چاہتے تو مجھ سے بدلہ لے سکتے تھے اور مجھ سے بدلہ لے سکتے تھے، لیکن نبی کونین نے ایسا نہیں کیا بلکہ چابی لے کر پھر چابی کو میرے حوالے ہی کر دیا۔ یہ آقا کریم کی رحمت ہے، نبی کریم کی الفت ہے، آقا کریم کی محبت ہے، اس لیے کہ میرے آقا جہاں اپنوں سے پیار کیا کرتے ہیں وہاں اپنے دشمنوں سے بھی پیار کیا کرتے ہیں۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم کھڑے ہیں، حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عثمان غنی، حضرت عمر فاروق، مولا کائنات سب آپ کے دائیں بائیں کھڑے ہیں۔ اتنے میں آقا کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا بلال کہاں ہے، بلال کو بلاؤ۔ حضرت بلال ڈرتے ڈرتے نبی کونین کے قدم پاک کے پاس پہنچتے ہیں، یا رسول اللہ کیا حکم ہے؟ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں بلال کعبۃ اللہ کی چھت پہ چڑھ جاؤ
आकाए करीम ने हज़रत बिलाल को काबतुल्लाह की छत पर चढ़ाया। काबतुल्लाह की छत पर हज़रत बिलाल चढ़ते हैं। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं अज़ान कहो। हज़रत बिलाल अर्ज़ करते हैं या रसूल अल्लाह अज़ान करूं, अज़ान कहूं, किस तरफ मुँह करके अज़ान कहूं? मैंने सफ़र में अज़ान दिया था तो रुख किया था काबे की तरफ। मैंने हज़र में अज़ान दिया था तो रुख किया था काबे की तरफ। मैंने सफ़र में अज़ान दिया था तो रुख किया था काबे की तरफ। मैंने मस्जिद नबवी में अज़ान दी थी तो रुख किया था काबे की तरफ। मैंने जहाँ जहाँ भी अज़ान दी थी मेरे आका, मैंने रुख किया था काबे की तरफ। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं ऐ बिलाल क्या तुझे समझ में बात नहीं आ रही है? हज़रत बिलाल कहते हैं या रसूल अल्लाह मैं समझ गया। हज़रत बिलाल ने अपने चेहरे को नबी कौनैन के चेहरे की तरफ किया और अज़ान पढ़ना शुरू किया। इतने में नबी कौनैन के दिल में अल्लाह तबारक व तआला ने एक बात डाली, ऐ मेरे मुस्तफ़ा इसी दरमियान आप काबतुल्लाह का तवाफ करें। मेरे आका काबतुल्लाह का तवाफ करते जा रहे हैं। हज़रत बिलाल अज़ान पढ़ रहे हैं काबतुल्लाह की छत पर, नबी कौनैन तवाफ कर रहे हैं। अब नबी कौनैन जिधर जिधर जा रहे हैं हज़रत बिलाल अपना रुख उधर उधर कर रहे हैं। हज़रत बिलाल काबे के चौतरफ घूम कर अज़ान पढ़ रहे हैं। बात समझ में आ गई और जमाने वाले ने यह समझ लिया कि जहां कहीं भी अज़ान होती है रुख किया जाता है काबे की तरफ। लेकिन जब मुस्तफ़ा सामने हो और काबा नजर न आ रहा हो, मुस्तफ़ा सामने हो तो काबे का भी काबा मेरे मुस्तफ़ा है, उस तरफ रुख करके अज़ान कही जाए। इसलिए कि मुस्तफ़ा करीम को अल्लाह तबारक व तआला ने सारी कायनात में अफजल व आला बनाया है, सारी कायनात में मुमताज बनाया है। यही वजह है बिलाल ने रुख अपना नबी कौनैन के रुख की तरफ अज़ान करके जमाने वाले को बता दिया, ऐ लोगों सुनो सुनो, अगर काबे का भी काबा देखना है तो मेरे मुस्तफ़ा का चेहरा देख लो, वही काबे के काबा है। इसीलिए तो सरकार आला हज़रत इरशाद फरमाते हैं हाजियो आओ शहनशाह का रोज़ा देखो, हाजियो आओ शहनशाह का रोज़ा देखो। काबा तो देख चुके काबे का काबा देखो, काबा तो देख चुके काबे का काबा देखो। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवाफ से फारिग हुए। बड़े बड़े मालदार असहाब आकाए करीम की बारगाह में गुजारिश कर रहे हैं या रसूल अल्लाह हमारे घर में खाने की दावत है, चलें आप तशरीफ़ ले जाएं, खाना पकवा के रखा है। मेरे आका आप खाना तनाउल फरमा लें। मेरे आका फरमाते हैं आज मैं किसी के घर नहीं जाऊंगा। सारे लोग परेशान। मेरे आका की एक चचेरी बहन थी मक्कतुल मुकर्रमा में, हज़रत उम्मे हानी। मेरे आका सीधा निकलते हैं और उसके बाद काबतुल्लाह के तवाफ से फारिग होने के बाद एक काफरे के मकान पे नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी दीवार के साए में टेक लगा कर बैठ जाते हैं। उस काफिरा ने देखा कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी दीवार से टेक लगा कर बैठे हुए हैं। उसने गुस्से में अपने घर के सारे दरवाजे खिड़कियां बंद कर दी और ये सोच रही थी कहीं नबी कौनैन की निगाह रहमत मुझ पे ना पड़ जाए। इधर जिब्रील अमीन को रब्बे कायनात ने भेजा। हज़रत जिब्रील बारगाह मुस्तफ़ा में हाजिर होते हैं, अर्ज़ करते हैं या रसूल अल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला सलाम पेश करता है और फरमाता है कि जिस काफिरा के दीवार से आप पीठ करके टेक लगा कर बैठे हुए हैं, रब की रहमत को गवारा नहीं है कि उस काफिरा के दिल में किसी और की मोहब्बत रहे। इतना कहना था। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए हैं। वो काफिरा ने अपने मकान के दरवाजे को खोला, नबी कौनैन के कदमों में आ गई और कहा या रसूल अल्लाह मैं तो आपको समझ रही थी कि आप जादूगर हैं, आप काहिन है, आप मजनून है, लेकिन मैंने आज आपकी ताकत देख ली, आपको देख लिया। ऐ मेरे मुस्तफ़ा मैं आपके कदमों में आ गई हूँ, मुझे कलमा पढ़ा कर दाखिले इस्लाम फरमाइए। आकाए करीम ने कलमा इस्लाम पढ़ा कर उस औरत को दाखिले इस्लाम फरमाया था। मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, अब आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थकान थोड़ी सी दूर होती है।
میرے آقا اپنی اس بہن کے گھر جاتے ہیں. ادھر اس بہن نے کے 2 بچے تھے. وہ اپنی ماں سے پوچھ رہے تھے، اے میری ماں، آپ کہتی تھی کہ میرا ایک بھائی مدینہ میں ہے، وہ جب بھی کبھی آئے گا تو میرے گھر پہ ضرور آئے گا. آج تو وہ فاتح بن کر آئے ہیں، آج تو مکہ کو فتح کیا انہوں نے، کیا آج آپ کے غریب کھانے پر بھی وہ تشریف لائیں گے؟ نبی کونین کی اس چچیری بہن نے کہا تھا، بچوں وہ ضرور آئیں گے. اتنے میں دروازے پہ دستک ہوتی ہے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دروازے پہ دستک دی. اس عورت نے دروازہ کو کھولا، آقا کریم کو دیکھا، دل میں تسلی ہوئی اور بچوں سے کہا، اے بچوں، میں کہتا تھا نا کہ میرا بھائی میرے پاس ضرور آئے گا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اس نے بستر بچھانا چاہا اور کہا، یا رسول اللہ، میرے گھر میں تو کوئی ایسا ساز و سامان نہیں ہے جو میں آپ کے لیے بچھاؤں. میرے آقا فرماتے ہیں کوئی تکلف کی ضرورت نہیں ہے. چٹائی بچھی ہوئی تھی. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس پر تشریف رکھتے ہیں اور اپنی بہن سے کہتے ہیں، میری بہن، کھانے کا کوئی سامان ہو تو لے آؤ. اس کی بہن جاتی ہے، دیکھتی ہے کہ گھر میں کچھ نہیں ہے، صرف ایک سوکھی روٹی پڑی ہوئی ہے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہی سوکھی روٹی لا کر رکھ دیتی ہے. عرض کرتی ہے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے، بس ایک یہی روٹی تھی جو میں نے آپ کے سامنے لا کر رکھ دی ہے. میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں، اے میری بہن، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سوکھی ہوئی روٹی کے ٹکڑے کو لیا اور لینے کے بعد اپنے منہ سے چبایا، چبا کر کھایا. میرے آقا نے زمانے والے کو یہ دعوت دے دی، اے لوگوں سنو سنو، کبھی جب تم بادشاہ بن جانا، کبھی جب حکومت تمہارے قدموں میں ہو، کبھی جب دولت تمہارے قدموں میں ہو، کبھی جب ثروت تمہارے قدموں میں ہو، تو اپنی بہنوں کو نہ بھولنا، اپنے غریب بہنوں کو نہ بھولنا، کسی غریب کو نہ بھول جانا، اس لیے کہ جس کا لگاؤ تم سے ہے تم ضرور اس کے پاس جانا. اگر اللہ نے تمہیں حکومت سے سرفراز فرمایا ہے، اگر دولت سے سرفراز فرمایا ہے، اگر مال و دولت عطا کی ہے، تو کبھی غریبوں اور مسکینوں کو نہ بھولنا، بلکہ اس دولت کے ذریعے ان غریبوں اور مسکینوں کی مدد کرتے جانا. میرے آقا نے زمانے والے کو یہ بتا دیا، میری بہن غریب تھی، اہل مکہ کے بڑے بڑے ثروت داروں نے مجھے دعوت پر جانے کے لیے کہا، لیکن میں نے ان کی دعوت کو ٹھکرا کر اپنی غریب بہن کے یہاں میں نے دعوت کو قبول کیا اور میں اپنے غریب بہن کے یہاں کھانا کھانے کے لیے آیا. اے لوگوں سنو سنو، جب بھی کبھی ایسا موقع آ جائے، اگر کوئی غریب ہو تو سب سے پہلے غریب کی پرچش کرنا، بعد میں کسی ثروتدار کے یہاں تم جانا. میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، نبی کونین کے اخلاق کو دیکھیں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ساری کائنات کے لیے رحمت ہے. ورنہ وہ دن یاد کیجئے جب طائف کے بازار میں نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر برسائے گئے تھے. آقا کریم کا جسم اقدس لہو لہان ہو گیا تھا. آقا کریم کے جسم اقدس سے خون رس رس کر آپ کے نالین مبارک میں جمع ہو گئے تھے. جبریل امین بارگاہ مصطفیٰ میں حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، یہ میرے ساتھ ایک فرشتہ ہے جو ان دونوں پہاڑوں کا فرشتہ ہے. یا رسول اللہ، اگر آپ حکم دیں تو میں ان دونوں پہاڑوں کو ملا دوں جو طائف کے آس پاس ہیں، اور طائف والے اس میں پس کر رہ جائیں، دب کر مر جائیں. میرے آقا کی رحمت دیکھیں. میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں، جبریل، میں کسی کے لیے بد دعا کرنے کے لیے نہیں آیا ہوں، میں کسی کو تکلیف پہنچانے کے لیے نہیں آیا ہوں، میں کسی کو پریشان کرنے کے لیے نہیں آیا ہوں. آج یہ لوگ مجھے نہیں جانتے ہیں، کل کو یہی لوگ مجھے جانیں گے اور میری امت میں شامل ہو کر دین کی خدمت کریں گے. نبی کونین نے ہاتھ اٹھا کر بارگاہ الہی میں دعا کی، پروردگار عالم، ان قوم کو ہدایت نصیب فرما، اس قوم کو ہدایت نصیب فرما. اور زمانے نے دیکھا وہی
وہی طائف کے لوگ جنہوں نے رسول گرامی وقار پر پتھر برسائے تھے، آقا کریم کو تکلیفیں پہنچائی تھی، نبی کونین کو ایذائیں دی تھی، وہی لوگ دامن اسلام سے وابستہ ہو کر دین متین کی ایسی خدمت کی ہے، ایسی خدمت کی ہے کہ زمانہ اس کی مثال لانے سے قاصر ہے۔ یہ سب میرے آقا کی رحمت کا صدقہ ہے، اس لیے کہ میرے آقا کو رب کریم نے ساری کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے، اور میرے آقا نے اپنی رحیمی اور کریمی زمانے والوں کو سامنے رکھ کر دی ہے۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستو، میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم ہر ایک کے لیے رحمت ہے۔ نبی کونین کی سیرت کو آپ پڑھیں، آقا کریم کے سیرت کے گوشے کا ملاحظہ فرمائیں۔ میرے آقا نے کبھی کسی کو اپنی پوری زندگی میں تکلیف نہیں پہنچائی اپنے دست پاک سے، نہ اپنی زبان سے۔ اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے اخلاق کو اچھے رکھیں، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کریں۔ آقا کریم نے جو اخلاق ہم لوگوں کو سامنے رکھی ہے، ہم لوگوں کے سامنے پیش کی ہے، اس اخلاق کو ہم اپنانے کی کوشش کریں۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا کریم ہم سبوں کو نیک عمل کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔